السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: الرحمن على العرش استوى. قال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. الأول إمام عادل، الثاني وشاب نشأ في عبادة الله. ایسا نوجوان جو اللہ کی عبادت میں اپنی زندگی گزار رہا ہو. محترم ناظرین، ہم پچھلے ایپیسوڈ میں اللہ کے عرش کے سائے کو پانے والا خوش نصیب امام عادل کی تفسیر ہم نے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ کون سا ایسا خوش نصیب امام ہوگا، ذمہ دار ہوگا، جو اپنا فیصلہ عادلانہ کرتا ہو، جب اسے ذمہ دار بنایا جائے، جب اسے حاکم بنایا جائے، جب کہیں کا اس کو بڑا بنایا جاتا ہے تو عادلانہ فیصلہ کرتا ہے. تو دوسرا کون سا وہ خوش نصیب ہوگا جو عرش کے نیچے جو ہے سایہ پائے گا، عرش کا سایہ جسے میسر ہوگا، وہ خوش نصیب کون ہے؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں: وشاب نشأ فی عبادت اللہ، کہ دوسرا وہ خوش نصیب جو اپنی جوانی میں کیا کرتا ہو، اللہ کی عبادت میں گزار رہا ہو. وشاب نشأ فی عبادت اللہ، اللہ کی عبادت میں اس کی زندگی گزر رہی ہو. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کیوں کہی کہ ایک نوجوان جو اپنی زندگی کی جو بہاریں دیکھتا ہے، وہ خاص طور پر جوانی کے عالم میں اسے انسان جو ہے اپنی زندگی کو اچھے راہ پر بھی لے جاتا ہے اور گناہ کی طرف بھی لے کر چلا جاتا ہے. اس لیے اللہ کے نبی نے کہا کہ جوانی کی عبادت بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آج دیکھیں گے پوری امت کے نوجوان بچے ہمارے بچوں کی زندگیاں کیسی ہیں. بچہ کب بگڑنا شروع ہوتا ہے؟ بچپنا کھیلنے میں گزر جاتا ہے، اور بڑا ہوتے ہوتے سمجھ آتے آتے 15 سال کو پہنچتا ہے جوانی. جیسے ہی جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتا ہے، اسے اگر اس کے دوست اچھے مل جائیں تو وہ سیدھی راہ پر پکڑ لیتا ہے. اگر اس کی رہنمائی اگر صحیح ہو جائے، والدین کی اگر رہنمائی اگر صحیح راستے پر ہوتی ہے، اگر والدین دیندار ہیں، نمازی ہیں، قرآن کی تلاوت کرنے والے ہیں، اللہ والے ہیں، تو وہ بچہ، وہ جو نوجوان جو اپنی زندگی کی جوانی کو گزار رہا ہے، وہ کیا ہوگا؟ سیدھے ڈگر میں سیدھے راستے کو اپنا لے گا. لیکن اس کے مخالف میں اگر والدین ذمہ دار نہیں ہیں، والدین ایسے نہیں ہیں کہ اپنے بچے کی صحیح رہنمائی کر سکے، انہیں اپنے کاروبار سے وقت ہی نہیں ملتا کہ اپنے بچوں کی رہنمائی کر لیں، اپنے بچوں کی طرف توجہ دے دیں، میرا بیٹا کیا کر رہا ہے، فون میرا بیٹا کب تک استعمال کرتا ہے، میری اولاد کیا پڑھ رہی ہے، کیا نہیں پڑھ رہی ہے، کون سا لباس پہنتی ہے، کس سے بات کرتی ہیں، کہاں جاتے ہیں، کیا باتیں ہیں. یہ تمام ذمہ داریاں گھر کے والدین کے لیے ان کے اوپر واجب ہوتی ہیں، ورنہ وہ نوجوان بچیاں گمراہی کی طرف چلی جاتی ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا وہ جوانی کا عالم ایسا ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے یا تو سیدھی راہ پر آ جائے گا یا گمراہی کی طرف چلا جائے گا. لیکن جو بچہ جو اپنی ذہانت جس کی جو ہے اتنی کشادہ ہو جائے کہ وہ اللہ کو عبادت میں لگا دے، اللہ کے لیے اللہ کو راضی کرنے والے کام کرنے لگ جائے، اللہ کو خوش کرنے والے کام کرنے لگ جائے، اللہ والی زندگی اگر وہ گزارنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے نوجوان کے لیے کیا کرے گا؟ اپنے عرش کے نیچے جگہ نصیب کرے. آج کتنے نوجوان ہیں اسے، اب جو بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں وہ اپنے خود اپنے گھروں کا محاسبہ کر لیں، اپنے خاندان میں کتنے نوجوان بچے ہیں جو نمازوں کی پابندی کر رہے ہیں، کتنے نوجوان بچیاں ہیں جو قرآن پڑھ سکتی ہیں، کتنی نوجوان لڑکیاں ہیں جو اللہ کی عبادت میں جو ہے انہیں جذبہ پیدا ہو رہا ہو، اللہ کی عبادت میں دل لگ رہا ہو. ہمارے نوجوان بچوں کو ایک سیکنڈ کے لیے اگر فون نہ ہو تو پریشان ہو جاتے ہیں. ہمارے نوجوان بچوں کی راتیں کیسی گزر رہی ہیں کبھی کبھی سوچا ہم نے؟ کیوں نہیں سوچتے؟ کیا ہمیں اللہ کے عرش کا سایہ نہیں چاہیے؟ ہماری اولاد، نوجوان نسل جو ہے اللہ کے عرش کو پانا نہیں چاہتی ہے، اس کا سایہ میسر ہونا نہیں چاہتی ہے.
تو خاص طور سے نوجوان طبقہ جو کوئی بھی دیکھ رہے ہیں اپنے نوجوانوں کو سدھاریں، اور نوجوان اگر دیکھ رہے ہیں اس ایپیسوڈ کو تو اس بات کو دل میں بٹھا لیں کہ میری جوانی جو ہے اللہ کی بندگی میں لگا دوں گا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے لگا دوں گا، اللہ کو خوش کرنے کے لیے لگا دوں گا۔ بہت سارے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اگر ان سے کہا جائے کہ بھائی تو نماز پڑھ لے، وہ کہتے ہیں ابھی تو یہ جوانی کی عمر ہے، یہ جوانی کو دیوانگی میں گزار دوں، بڑھاپے میں تو نماز پڑھ لیں گے، داڑیاں رکھ لیں گے۔ داڑیاں رکھنے والے کئی ماں باپ کیا کرتے ہیں، بچہ جوان ہے ابھی سے جو ہے داڑھی رکھ کے بوڑھا بن رہا ہے۔ کئی لوگ ایسے وہ کہتے ہیں کہ شادی کے بعد داڑیاں رکھنا، شادی سے پہلے نہیں رکھتے۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں اس بات کا فخر ہوتا ہے کہ میرا بچہ تو ابھی جوان ہے، ابھی جوانی۔ اللہ تعالیٰ جو مطالبہ چاہتا ہے جوانی کی عبادت کا مطالبہ چاہتا ہے، بڑھاپے میں تو عبادت تو کرتے ہی ہو۔ کیوں؟ کیونکہ معلوم ہے کہ اب اس کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں راستہ۔ تو انسان جو ہے جوانی کو اللہ تعالیٰ مطالبہ چاہتا ہے کہ تمہارے لیے شیطان نئے نئے جذبات پیدا کر رہا ہو، نئے نئے ایپس تمہارے لیے موبائلوں میں داخل کر رہا ہو، جتنی سہولتیں گناہ کی ہو سکتی ہیں وہ پیش کی جا رہی ہوں، لیکن تم اسے ٹھکرا کر، اسے لات مار کر، اپنی خواہشات کو کچلتے ہوئے، نفس امارہ، نفس لوامہ، نفس مطمئنہ کو سامنے رکھتے ہوئے، تم ان تمام چیزوں سے گناہوں سے بچتے ہوئے، شیطان کے راستوں سے دور رہتے ہوئے تم کیا کرتے ہو؟ تو اللہ کو راضی کرنے میں لگ جاؤ، اللہ کو خوش کرنے میں لگ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ یہی تو چاہتا ہے، یہی تو اللہ تعالیٰ مطالبہ کرتا ہے کہ نوجوان کی عبادت اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے، نوجوانی کی عبادت اتنی محبوب ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنے عرش کے نیچے جگہ نصیب کرے گا۔ دیکھیں کتنا خوش نصیب ہوگا وہ بچہ، جو بچہ زندگی اپنی جوانی جو ہے جس نے عبادت میں گزار لی، کیا وہ بڑھاپے میں گناہ کر سکتا ہے، گناہوں کی طرف جا سکتا ہے؟ اگر شیطان بہکا بھی دیا تو اس کا دل نہیں مانے گا۔ کیوں؟ کیونکہ جب مجھے گناہ کرنا تھا، جب مجھے اللہ نے طاقت دی تھی، جوان تھا، اس وقت ہی نہیں کر سکا تو اب کیوں کروں میں، یہ ذہن میں فوراً آ جائے گا۔ آج ہماری نوجوان نسل کو تیار کرنے کی ضرورت ہے، وہ ہمارے نوجوان بچے دائی بنیں اور مبلغ بنیں، دین کی باتیں سیکھیں، لوگوں کو سکھلائیں، قرآن پڑھیں، دوسروں کو پڑھائیں، وقت نکالیں دین سیکھنے کے لیے۔ آج ہمارے پاس وقت نہیں ہے، خالی وقت ملا تو قرآن پڑھیں گے ورنہ نہیں پڑھتے۔ ہمارا مشغلہ کیا ہونا چاہیے؟ ہم جو ہے سیرت کو دیکھیں، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بچے، چھوٹے چھوٹے بچے جو ابھی جوانی کے عالم میں بھی ان کو تلوار بازی نہیں آتی تھی، اس سے پہلے وہ جنگ میں آنے کے لیے تیار ہو جاتے۔ بخاری کی روایت ہے، حضرت معاذ اور معوذ، یہ دو چھوٹے چھوٹے بچے ابو جہل کو قتل کرنے والے، یہ جذبہ کہاں سے آیا؟ وہ مائیں ایسے نوجوان بچے کہاں سے پیدا کرتی تھی؟ کیا آج ہماری نوجوان نسل کو ایسا تیار نہیں کیا جا سکتا، اور محمد بن قاسم جیسے اولاد نہیں بن سکتی جو جوانی میں پوری دنیا، پورے ہندوستان کو آ کر اس نے فتح کر لیا، اور طارق بن زیاد جیسے نہیں بن سکتے؟ کیا ہم جو ہے صلاح الدین ایوبی جیسے نہیں بن سکتے؟ اگر ویسے نہیں بن سکتے تو کوشش تو کر سکتے ہیں۔ ہم آج ہمارے اندر یہ جذبہ پیدا ہو کہ ہم اپنے بچوں کو، اپنے جوان نوجوان نسل کو ہم اللہ سے جوڑ دیں، دین سے جوڑ دیں، مساجد سے جوڑ دیں، علماء سے جوڑ دیں۔ علماء سے جڑنا نوجوانوں کا یہ اشد ضرورت ہے اس بات کی۔ آج کئی نوجوان ایسے ہیں جو علماء سے بہت دور چلے جا رہے ہیں، انہیں دین سے دوری ہو جا رہی ہے اور کتابوں سے دوری ہو جا رہی ہے، صحیح علم انہیں نہیں مل پاتا ہے، جو چیز جہاں ملنی ہے وہ نہیں مل پاتی ہے، اور نوجوان کیا ہو جاتے ہیں پھر اس کے بعد گمراہی کے راستے پر آ جاتے ہیں۔ تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ شاب نشا فی عبادت اللہ، جب نوجوان اللہ کی عبادت کرنے لگتا ہے اور اس کے اندر اسے چاشنی ملتی ہے، اللہ تعالیٰ ایسے نوجوان کو جو اپنی جوانی اللہ کی بندگی میں لگایا ہو، قرآن کی تلاوت میں لگایا ہو، کچھ وقت اپنا اللہ کے لیے نکالا ہو، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو کیا کرے گا، عرش کے نیچے سایہ نصیب کرے گا۔ اور آپ آخری بات میں بتا کر اپنی بات ختم کروں گا، آپ دیکھیں گے تاریخ کا مطالعہ اگر کریں تو پوری تاریخ یہ بتلاتی ہے، اسلامی تاریخ، کہ جتنے فتوحات ہوئے وہ نوجوانوں نے کی، جتنے فتوحات ہوئے پوری دنیا کے اندر، جتنے بڑے بڑے کارنامے انجام دیے وہ اکثر نوجوان ہوا کرتے۔ تو نوجوانی ایسی، جوانی ایسی ہے کہ یہ انسان کو کچھ بھی کروا لیتی ہے، کچھ بھی کروا لیتی ہے۔ اب آپ کو اختیار کرنا ہے کہ کیا مجھے دیندار بننا ہے یا گمراہ ہونا ہے،
مجھے امید ہے کہ جتنے لوگ اس سن رہے ہیں انشاءاللہ اپنے نوجوان بچوں کی رہنمائی کریں گے، اور جو نوجوان سن رہے ہیں وہ آج سے عہد کریں کہ انشاءاللہ مجھے عرش اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہونا ہے تو مجھے محنت کرنی ہے، مجھے دین کے کام کرنے ہیں، مجھے دین کی خدمت کرنی ہے، اور مجھے خود سنورنا ہے، دوسروں کو سنوارنا ہے، اور اپنے آنے والی نسل کو بنانا ہے۔ یہ امید لے کر اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ بارہ الٰہی کہنے والے کو کہنے سے زیادہ، سننے والوں کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم بھی نوجوانی کے عالم میں، اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ناظرین سن رہے ہیں اور جو لوگ بھی دیکھ رہے ہیں، اللہ رب العالمین ان تمام کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔